बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलते कालम के साथ मैं अमर जहान। और जिस खदशे का मैं इजहार अक्सर व बेशतर करता रहता हूँ, वो खदशा अब सच साबित होता है। जरा यार, दुनिया दो ब्लॉक्स में तकसीम होती चली जा रही है। आहिस्ता आहिस्ता आपको दजाली सिस्टम एक जानिब और हिज़्बुल्लाह जो है वो एक जानिब। हिज़्बुल्लाह वो लेबनान वाली नहीं, लेकिन ये कि जो अल्लाह के रास्ते पर चलने वाले हैं, लेबनान वाले भी हिज़्बुल्लाह वाले ही हैं। उनकी तंजीम का नाम है, लेकिन ये हिज़्बुल्लाह वो है जिसका कुरान में ज़िक्र है कि अल्लाह वाले और दजाल वाले जो हैं दो हिस्सों में तकसीम होते चले जाएंगे। और मैंने अक्सर आपको यूएई के बारे में, या मेरे से आपने यही अल्फाज सुने होंगे और मैं आपको बताता रहता हूँ कि अब्राहम अकॉर्ड क्या है, क्यों इसमें गए। और अब उसके बाद देख लीजिए, जैसे ही पाकिस्तान और सऊदी अरब का माहिदा हुआ, दफ़ाई माहिदा, उसके बाद पाकिस्तान का दुश्मन भारत जो है तलाश कर रहा था एक ऐसा स्पेस पोर्ट जो कि अरब में मौजूद हो और वो उस पर चढ़ दौड़े। तो मैं आपसे जो ये बात कहा करता हूँ कि दुनिया ने उसी इलाके और उस खत्ते में जाकर जो है सारी जंगें लड़नी हैं, तो ये कोई गलत बात नहीं है। अब देख लीजिए, नरेंद्र मोदी जो हैं, यही जिनको हमने मई में पिछले साल मई में हमने इनकी चित्रौल की थी, यूएई की गोद में जाकर बैठ गए। और यूएई की गोद में इसलिए बैठ गए कि यूएई को इस वक्त सऊदी अरब के ख़िलाफ़ जो है कुछ ऐसी मुल्क का सहारा चाहिए था जो कि दिफाई तौर पर उसकी मदद कर सके। लिहाजा अमेरिका के बाद उसने भारत के साथ एक दिफाई माहिदा कर लिया। यूएई पर हमला भारत पर हमला तस्वर होगा और भारत पर हमला यूएई पर तस्वर होगा। $5 अरब की सरमायाकारी इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से इसके अलावा होगी। और फिर अबू धाबी में तेल जो है वो रोका जाएगा, यानी रखा जाएगा स्ट्रेटजिकली भारत का, ताकि कभी तेल का बहरान हो या कभी जंग की सूरत हाल हो तो ये तेल सस्ते में भारत को फराहम किया जा सके। ये है अबू धाबी नेशनल ऑयल कंपनी। मैंने कहा आपको नाम भी बता दूँ, ADNOC, जो कि स्ट्रेटजिक है 30 मिलियन बैरल तक के खाम ज़हीरा जो है वो रखा जाएगा। रहेगा ये अबू धाबी में ही, लेकिन इसको जो है निकाल कर फिल करते रहेंगे, क्योंकि आप जब ऑयल निकाल कर रिफ़ाइन कर लेते हैं तो फिर ज़्यादा अरसा आप उसको रख नहीं पाते हैं। तो ये एक नया स्ट्रेटजिकली आप समझे कि एक ज़हीरा जो है वो भारत ने अबू धाबी में सेट कर लिया है, ताकि बवक्त ज़रूरत जंग की सूरत हाल में, और जंग उसकी किससे हो सकती है, चीन से और पाकिस्तान से, दो राय इसमें नहीं है, क्योंकि वो दोनों को अपना दुश्मन समझता है। ख़ुद साख्ता दुश्मनी बनाए बैठा है पाकिस्तान के साथ, चीन के साथ। उनके इलाकों पर कब्ज़ा भी किए हुए है, कश्मीर को जो है आज़ादी भी नहीं दे रहा, और दूसरी तरफ चीन के साथ जो है उसके तिब्बत के इलाके में सरहदी तनाज़ात हैं। चीन के इलाके को ये अपना इलाका कहता है और चीन के इलाके पर अपना कब्ज़ा जमाता है। इसके बाद ये तस्वर करता है कि शायद चीन इसके साथ होगा, तो नहीं होगा। लेकिन देख लीजिए, मुत्तहिदा अरब अमारात वाले आहिस्ता आहिस्ता अपनी कश्ती जो है इस्लामी बेड़े में से निकाल कर यहूद व नसारा के, और अब तो हनूद के बेड़े में भी शामिल कर दी है। और आप देख लीजिए कि ये मुल्क जो हैं किस तरफ जा रहे हैं। मेरी वो प्रेडिक्शंस कि तमाम जंगें इन्हीं इलाकों में होनी हैं। आखिरी जंगों का आगाज़ हो गया है, ये चलता रहेगा सिलसिला, कभी कोई किसी के साथ और कभी कोई किसी के साथ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हम खादिम हरमैन शरीफैन तय पाए हैं, खादिम दुबई और अबू धाबी तय नहीं पाए हैं। ये माहिदा करने के बाद अबू धाबी और दुबई वाले शायद ये समझ रहे हैं कि वो बच गए। तो बच्चू आप ना इसराइल की वजह से बचे थे, ना आप बचे थे अमेरिका की वजह से। तो भारत की वजह से, जो कि ख़ुद मार खाया हुआ पिटा हुआ घोड़ा है, उससे वो आपको क्या बचाएगा। लेकिन आपको क्योंकि एक माहिदा करना था, एक ऐसा माहिदा जिसमें आप जो है बता सकें कि अगर सऊदी अरब एक एटमी क़ुव्वत के साथ माहिदा कर सकता है तो हम भी एक एटमी क़ुव्वत के साथ माहिदा कर रहे हैं। इस माहिदे की बेसिक्स ये है, पैसा जो है ये ख़र्च करेंगे और भारत उस पैसे से असला गोला बारूद बनाएगा, जो कि वो चीन और पाकिस्तान के और ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेगा। समझ लीजिए, क्योंकि मैंने ये बहुत पहले, अगर आप मेरा तकरीबन 1 माह पहले का या 1.5 माह पहले का एक व्लॉग सुन ले तो उसमें मैंने ये बात कही थी कि ईरान का अगला हदफ भारत होगा। याद रखिए, भारत ने $5 अरब की सरमाया की कारी की थी चाबहार में, जहाँ से जासूसी के इल्ज़ाम में ये सब के सब निकाले जा चुके हैं। चाबहार पर इस वक्त ईरान का कब्ज़ा है। अब ये इन्होंने ईरान के अज़ली और अबदी दुश्मन जो हैं इसराइल, और उसके बाद ये मौजूदा दुश्मन जो हैं मुत्तहिदा अरब अमारात, उनके साथ गठजोड़ कर लिया है।
تو اب تو یہ چاہ بہار والی $5 ارب کی سرمایہ کاری کو بھول جائیں. شاید یہی $5 ارب کی وہ کمپنسیشن ہے جو متحدہ عرب امارات والوں نے ان کو دینے کا وعدہ کیا ہے تاکہ یہ اپنے انفراسٹرکچر جو کہ عسکری نوعیت کا انفراسٹرکچر ہے اس کو بہتر بنا سکیں، جس کو ڈیمیج ہم نے کیا تھا پچھلے سال. پورا 1 سال ہو گیا. 10 مئی کو یہ واقعہ ہوا تھا، آج 16 مئی ہے. 1 سال 6 دن ہو گئے جب ہم نے ان کا انفراسٹرکچر جو تھا وہ چاہے ان کا انٹرسیپٹرز تھے یا ان کے جہاز تھے اڑا کر رکھ دیے تھے. اور اب انہوں نے متحدہ عرب امارات کے ساتھ معاہدے کیے ہیں. معاہدوں میں اور بہت کچھ شامل ہے اور اس میں جو ہے وہ مسلح افواج کا تبادلہ ہے، ان کے درمیان آپریشنل ہمانگی، مشقیں اور پتہ نہیں کیا کیا. اور جو بھارت سے مشقیں لے گا وہ بھاگنے کی ہی تربیت لے گا، مارنے کی تربیت نہیں لے سکتا. تو یو اے ای کی یہ خام خیالی ہے کہ اگر سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے تو ہم بھارت کے ساتھ معاہدہ کر کے شاید برابری کا جو ہے وہ ایک موقع فراہم کریں گے. اسرائیل بھی ساتھ ہے. اسرائیل نے اپنا عسکری اسٹریٹجیکلی جو ایسٹس ہیں ان کو دبئی شفٹ کر رکھا ہے، اور اس کے علاوہ اس نے اپنا آئرن ڈوم شفٹ کیا ہے، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر، اور IDF جو اسرائیلی ڈیفنس فورسز ہے ان کو بھی وہاں پر شفٹ کیا ہے. اور اس کے علاوہ اب یہ جو ہے اب بھارت کے ساتھ معاہدہ ہو گیا ہے تو بھارت بھی اپنی انسٹالیشنز جو ہیں وہ دبئی میں شفٹ کرے گا. تو شاید دبئی والے یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس طرح وہ ایران سے بچ جائیں گے، لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ ایک دوہرا شکنجہ ہے جس میں اب ایران ابو ظبی کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی کسے گا. میرا اگلا جو آنے والا ولاگ ہوگا وہ اسی پر ہوگا کہ ایران کا کون سا میزائل جو ہے وہ بھارت کے کون سے شہر کو ہٹ کرے گا، کیونکہ اب تو ایک پر حملہ دوسرے پر حملہ ہے نا جی. تو ایران کے لیے تو پورا بھارت جو ہے وہ یو اے ای ہے، اور یو اے ای پورا بھارت ہے. اگر یو اے ای سے شرارت ہوگی جو کہ ہونا ہے، اسرائیل نے کرنی ہے، جنگ کا میدان وہاں پر لے کر جانا ہی جانا ہے. یہ طے شدہ چیزیں ہیں. اس میں یہود و نصارہ اور اب یہود و نصارہ اور ہنود جو ہیں وہ سارے اس میں شامل ہو چکے ہیں، اور شامل ہونے کے بعد وہ اس میں جو ہیں ایران کے دشمن بن چکے ہیں، اور ایران چن کر ان کو نشانہ بنائے گا. ایران کسی صورت رکنے والا نہیں ہے، اور اس کا کون سا میزائل انڈیا کے کون سے، بھارت کے کون سے شہر کو نشانہ بنا سکتا ہے، اس کا کون سا ڈرون بھارت کے کون سے شہر کو اور اہم تنصیبات کو نشانہ بنا سکتا ہے، آنے والے ولاگ میں میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں گا. اس کے لیے مجھے تھوڑی سی ریسرچ درکار ہے، اور مجھے یہ پتہ کرنا ہے کہ اگر دبئی سے حملہ ہوتا ہے تو ایران کتنی دیر میں پرومپٹ ایکشن کرتے ہوئے دہلی اور بمبئی اور آگرہ اور لکھنؤ میں جو ہے حملہ کرے گا. یہ ساری چیزیں جو ہیں بھارت نے مد نظر رکھتے ہوئے ہی معاہدہ کیا ہوگا. ایک طرف اس کا دفاعی معاہدہ افغانستان کے ساتھ ہے جو کہ دہشت گردی کرتا ہے پاکستان میں، اور اب ایک ایران کے تازہ ترین دشمن جو کہ یو اے ای ہے اس کے ساتھ اس نے دفاعی معاہدہ کر لیا ہے. اور یو اے ای کی سعودی عرب کے ساتھ بھی نہیں بنتی ہے. یہ بھی ان کے دونوں کی آپس میں، کیونکہ اوپیک سے نکلنے کے بعد سعودی عرب سمجھتا ہے کہ وہ اس کی صفوں میں سے، یعنی اسلامی دنیا کی صفوں میں سے باہر ہو گیا ہے، اور اس نے ڈائریکٹلی سعودی عرب کی سپریمیسی کو چیلنج کیا ہے. آنے والے دنوں میں کیا ہوگا کیا نہیں، یہ تجزیہ ساتھ ساتھ میں کرتا رہوں گا، بتاتا رہوں گا آپ کو. آپ بھی کمنٹ باکس میں جا کر ضرور دیا کہ میں کمنٹ باکس میں جو کمنٹس آتے ہیں ان کو پڑھتا بھی ہوں اور دیکھتا بھی ہوں، اور اسی سے میں رہنمائی بھی حاصل کرتا ہوں. آپ کے کمنٹس میرے لیے بڑے قیمتی ہیں. اگر آپ کمنٹس کریں گے تو مجھے سمجھ آئے گی کہ شاید میں بھی، دیکھیں انسان ہوں، فرشتہ نہیں ہوں، لیکن یہ جتنے ایونٹس آپ کو نظر آتے ہیں، اگر آپ میرے پرانے ویلاگز دیکھیں تو میں نے بین الاقوامی جو اسٹڈی اپنی کر رکھی ہے اس کے تناظر میں چیزوں کو بتاتا رہتا ہوں کہ دنیا آنے والے دنوں میں کہاں کٹھی ہوتی چلی جا رہی ہے. اب آپ کو آنے والے دنیا میں یہ چیزیں نظر آنا شروع ہوں گی کہ یہود و نصارہ و ہنود، یعنی مشرکین، اور یہ جو خود ساختہ اہل کتاب کہتے ہیں، ان کی خود ساختہ کتابیں ہیں. یہ صرف اہل کتاب اس لیے کہ ان پر کتابیں اتاری گئی، لیکن اس کے بعد قرآن نے ان کی نفی کر دی کہ یہ بھی مشرکین ہیں اور کافرین ہیں، انہی کو کافر اور مشرک ٹھہرایا گیا ہے. اب یہ سارے اکٹھے ہوتے چلے جا رہے ہیں. ایک طرف اکٹھے ہو جائیں گے اچھا ہے، ایک طرف ہم اکٹھے ہو جائیں گے. آپ بس یہ دعا کیا کیجیے
کہ ہم دوسری طرف ہی رہیں. ہمارا جو مرکز ہے وہ حرمین شریفین ہے، ہم اسی کے خادم رہتے ہوئے اسی کے محافظ بنے رہیں، اسی کی حفاظت میں اپنی جانیں قربان کریں اور شہادت کا رتبہ پائیں. جو اس بیڑے میں چلا گیا اس کی واپسی اب ناممکن ہے، کیونکہ وہ ایک ایسا جال ہے دجال کا جس میں جو جائے گا پھنستا چلا جائے گا. کمنٹس میں ضرور کمنٹ باکس کے اندر کمنٹ کیجیے تاکہ مجھے رہنمائی ملتی رہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.